أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے لاکھوں اور کروڑوں درود و سلام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی پاک و پاکیزہ اولاد پر۔ ویورز، ہمارا آج کا ولاگ ہے پولیو ورکرز کے نام، جو کہ ہر طرح کے ویدرز کا مقابلہ کرتے ہوئے اپنے فرائض کو سر انجام دیتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج کل ہمارا موسم کیسا ہے، پاکستان کا شدید ترین سردی اور دھند میں صبح سویرے پولیو ورکرز اپنی ڈیوٹی سر انجام دینے کے لیے نکل پڑتے ہیں، ویدر چاہے کیسا بھی کیوں نہ ہو، چاہے گرمیوں کی جھلساتی ہوئی دھوپ ہو یا سردیوں کی شدید ترین ٹھنڈ اور دھند، لیکن یہ اپنے فرائض خوش اسلوبی سے سر انجام دیتے ہیں۔ ویورز، ہم آج کا ولاگ بنانے کے لیے آئے ہیں پولیو ٹیم کے ساتھ، تاکہ ہم آپ کو دکھا سکیں کہ پولیو ورکرز کی جب ڈیوٹی لگتی ہے دور دیہاتوں میں، تو انہیں اپنے فرض کی ادائیگی کے دوران کن پریشانیوں کا اور کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو آپ دیکھیے، اس شدید دھند میں ایک تو یہ مشکل ہے کہ دھند میں کچھ نظر نہیں آتا، اور یہاں دیہاتوں میں زیادہ تر کتے پائے جاتے ہیں، اور سامنے سے آتا ہوا انسان بھی نظر نہیں آتا، لیکن جب کوئی کتا سامنے آتا ہے نا، تو اس وقت نظر آتا ہے جب وہ قریب پہنچ چکا ہوتا ہے۔ اور یہ عظیم پولیو ورکر اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر اپنے فرائض کی ادائیگی کے لیے کوشاں ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ کتا بری طرح کرا رہا ہے، لیکن اتنی سردی کی وجہ سے اس کی آواز نہیں نکل رہی بیچارے کی۔ یہ کیسے خطرناک طریقے سے کرا رہا ہے، اور یہ دیکھیں اپنی پونچھ کو غصے کے مارے ہلا رہا ہے۔ कतरे पीती वदे या पिलावने तानी पीती वदा बलाओ कुचाओ बिन्यो शाबा साडो को तक चैया चैया तो ये देखिए, हर जगह पे कुत्ते भौंक रहे हैं। घरों में जाओ तो घरों में कुत्ते,